الله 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 كعباد كادي مولا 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 الله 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 هر آنکھ چاہتی ہے کعبہ دکھا دے مولا ہر آنکھ چاہتی ہے کعبہ دکھا دے مولا حسرت پکارتی ہے حسرت پکارتی ہے کعبہ دکھا دے مولا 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 احرام پھر پہن کر طوف حرم کروں میں اللہ میرے احرام پھر پہن کر طوف حرم کروں میں کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا اللہ یادِ حرم میں آنسو بہتے ہی جا رہے ہیں اللہ میرے یادِ حرم میں آنسو بہتے ہی جا رہے ہیں ایک آگ سی لگی ہے کعبہ دکھا دے مولا اور آخر میں آجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو ہم کو تیبہ میں بلوا لو یا رسول اللہ کوئی ایسا وسیلہ ہوتا میں اور میرا قبیلہ ہوتا پڑھتے سورہ رحمان لے کر ہاتھوں میں قرآن بنتے آقا کے مہمان دیکھ لے ہم مدینہ جا کر یا رسول اللہ
رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہم کو طیبہ میں بلا لو ہم کو طیبہ میں بلا لو ہم کو طیبہ میں بلوا لو ہم کو طیبہ میں بلا لو ہم کو طیبہ میں بلا لو ہم کو طیبہ میں بلوا لو آخر میں کیا حالت ہوگی ہماری سچویشن کیا ہوگی سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سرو جگ جے مہان آہے سرو جگ جے مہان آہے مکہ مدینہ پاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا تینچہ سمنا کنی زاہلا آڑی نا ہونار کنی تینچہ سمنا کنی زاہلا آڑی نا ہونار کنی پروپکاری مانو تیچے پروپکاری مانو تیچے چاریتر تینچے چگھے ویا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا کتنا بڑا مجمع ہے ایک سبحان اللہ کو ترسا رہے ہو یار کب سے بول رہا ہوں کیا کر رہے ہو بولو نا پیار سے بولو آدین تینچا حکمات سے پاشان رکش اڑی پکش پشو دین تینچا حکمات سے پاشان رکش اڑی پکشی پشو تینچا چرتا سوریا پرتلا تینچا چرتا سوریا پرتلا چندر دو بنگلا پاہو یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ جاؤ یا سلام مدینہ